अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शकील अहमद और मैं आपको वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल ब्यूटी ऑफ इस्लाम बाय शकील अहमद में। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो आपने लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले जो लास्ट लेक्चर था उसमें मैंने सूरह बकरा की फजीलत और उनके मज़ामीन का डिटेल्स जिक्र किया था। आज का जो मेरा मौजू है वो सूरह बकरा की जो पहली 2 आयत हैं उनकी जो है ना ट्रांसलेशन, तर्जमा और तफसीर है। उन आयत में जो पहली आयत है वो अलिफ लाम मीम है और जो दूसरी आयत है वो ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ी हुदल लिल मुत्तकीन। इन 2 आयतों की मैं आज कोशिश करूँगा कि तर्जमा और तफसीर जितनी मैंने पढ़ी है वो आप तक पहुँचाऊँ। तो इसका जो पहला हिस्सा है, जो पहली आयत है अलिफ लाम मीम, इन 3 हरफों को हरूफ मुक़त्तिआत भी कहते हैं और इनके जो हकीकी मानी है वो अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते हैं। ये हरूफ मुक़त्तिआत कुरान में बार बार और मुख्तलिफ सूरतों के शुरू में आए हैं। इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये अल्लाह ताला के नाम भी हैं ये, और इनका मतलब जो अल्लाह ताला ने मख्फी रखा है अपने तक और अपने आका अलैहिस्सलाम जो अपने नबी हैं सल्लम उन तक इनका मतलब मख्फी रखा गया है। उसने फरमाया कि मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। और जैसा अलिफ पढ़ने से एक नेकी मिलती है और उसका जो अजर है वो 10 गुना ज़्यादा है, यानी 10 नेकियों के बराबर है। इस तरह लाम, इस तरह मीम। तो अलिफ लाम मीम पढ़ने से ना सिर्फ 30 नेकियां मिलती हैं बल्कि 30 दर्जे बुलंद होते हैं, 30 गुनाह भी माफ़ होते हैं। जिस ज़माने में कुरान मजीद नाजिल हुआ उस ज़माने में, उस उर्फ आम में, उस ज़माने में इस तरह के जो अल्फाज थे वो बहुत आम थे और मुख्तलिफ शोरा और ख़तीब और जो वहाँ के मुबल्लिग थे वो इन जो हरूफ थे जिस तरह अलिफ लाम मीम, इस तरह के जो मुख्तलिफ हरूफ थे जिनकी समझ नहीं थी, इनका इस्तेमाल आम करते थे। तो इसी वजह से जो उस वक़्त के जो कुरान के मुखालिफिन थे जो कुरान पे एतराज़ करते थे, बहरहाल उन्होंने इसके बारे में कंसर्न नहीं किया, शो नहीं किया कि ये अल्फाज कौन से हैं और इन अल्फाज का मतलब क्या है, क्योंकि वो उस माने में वो इस तरह के जो अल्फाज हैं उनका वो बोलने का रवाज आम था और वो इस चीज़ को बोलते थे और समझते थे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि ये अल्लाह ताला के नाम है, यानी जो अलिफ लाम है ये अल्लाह ताला का बड़ा नाम है। इस तरह हा मीम ता सीन ये भी अल्लाह ताला के नाम है, लेकिन अलिफ लाम मीम अल्लाह ताला का बहुत बड़ा नाम है और इसमें अल्लाह ताला की बादशाहत मुराद है, उसकी बुजुर्गी का जिक्र है। और साथ ये फरमाया और कि ये अल्फाज कसम के हैं कि अल्लाह ताला ने अलिफ लाम मीम के ज़रिए कसम खाई, यानी पहले अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा के ज़रिए ये बताया कि ये हदायत है, ये जो सूरह फातिहा है ये एक हदायत का रास्ता है और ये सिरात मुस्तकीम है। और फिर अलिफ लाम मीम के ज़रिए कसम उठाई कि जो इस रास्ते पे चलेगा और इस तरह का अमल करेगा तो ये कसम उठा के ये कहा कि उसके लिए जन्नत है और उसके लिए आगे बेहतरी है। और साथ ये कसम खा के ये भी कहा कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ी, यानी इस किताब में कोई शक नहीं है, कोई शक व शुबे की गुंजाइश ही नहीं है, क्योंकि ये कलाम किसका है? अल्लाह ताला का। किसी इंसान का कलाम हो तो उसकी तो शक की गुंजाइश हो सकती है, क्योंकि ये कलाम ही अल्लाह ताला का है तो इसमें कोई शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं हो सकती। दूसरी जो आयत है ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ी, ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ी, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। हुदल लिल मुत्तकीन, हदायत है किन के लिए? परहेज़गारों के लिए, अल्लाह ताला से डरने वालों से के लिए, मुत्तकी लोगों के लिए हदायत ही हदायत है। इस किताब की जो हर बात है वो शक व शुबे से बालातर है। और क्योंकि ये जो पहले बताया कि ये जो किताब है ये इंसान की लिखी हुई किताब नहीं है। इंसान को कलाम लिखता है, कोई किताब लिखता है, उसमें गलती का अंदेशा लाजमी होता है, 100% वो करेक्शन नहीं होती। क्यों? क्योंकि इंसान का इल्म महदूद है। जब इंसान का इल्म महदूद है तो उसमें गलती की गुंजाइश हो सकती है, लेकिन ये किताब क्योंकि अल्लाह ताला का कलाम है और अल्लाह ताला का इल्म ला महदूद है, कोई हद नहीं है अल्लाह ताला की इल्म की, कोई वसअत नहीं है उसकी। तो इसी वजह से
یہ جو کتاب ہے اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ کلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجا، اور کس کے ذریعے بھیجا؟ جبریل علیہ السلام کے ذریعے بھیجا، تو اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ آگے جا کر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 یعنی 23 میں فرمایا اگر تم اس کی طرف شک میں ہو جو ہم نے اپنے بندے پر اتارا، یعنی جو یہ ہم نے اپنے بندے پر اتارا اس میں شک میں ہو تو اس کی مانند ایک آیت لے کے آ جاؤ۔ یعنی اس سورہ بقرہ کی جو آیت نمبر 23 میں اللہ تعالیٰ یہ چیلنج کرتا ہے سب انسانوں کو، اور جو خاص طور اس قرآن مجید پہ اعتراض کرتے تھے کہ اگر تمہیں اس میں کوئی شک ہے تو اس طرح کی ایک آیت تم لا کے پیش کر دو۔ پھر یعنی اگر شک کرتے ہو کہ یہ انسان کلام ہے تو اس میں تم کوئی نہ کوئی ایک ہی ایسی آیت لا کے پیش کر دو۔ یہ کتاب ہدایت ہے ڈرنے والوں کے لیے جو ان دیکھی چیزوں پر ایمان لاتے ہیں، جنہوں نے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دوزخ ہے، جنت ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، تو اس پہ جو ایمان لاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے ہدایت ہے، ڈرنے والوں کے لیے ہدایت ہے، کیونکہ یہ ہمارا ایمان ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا جس دن ہم نے اپنے تمام اعمال کا جواب دے ہونا ہے۔ اگر ہم نے اچھے اعمال کیے ہیں تو ان کا ہمیں اچھا اجر ملے گا، اگر ہم نے برے اعمال کیے ہیں تو اس کا ہمیں برا صلہ ملے گا۔ اس میں ہمیں وعیدیں بتائی گئی ہیں، ڈرایا گیا ہے۔ یہ کتاب جو ہے یہ سراسر ہدایت ہے، اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ ہدایت ہے، لیکن یہ ہدایت کن کے لیے ہے؟ جو ہدایت پانے والے ہیں، جو متقی لوگ ہیں، ان کی پھر نشانیاں بیان کی گئی ہیں کہ ان میں چند جو خوبیوں کا، چند صفات کا ہونا ضروری ہے، یعنی وہ پرہیزگار ہوں، اللہ سے ڈرنے والے ہوں، بھلائی اور برائی میں تمیز کر سکتے ہوں، یعنی اچھا جو کام ہے اس میں اور برے کام میں وہ تمیز کر سکتے ہوں، بھلائی کے طالب ہوں، یعنی بھلائی کے چاہت کرنے والے ہوں، بھلائی کی تمنا کرنے والے ہوں، اور برائی سے بچنے والے ہوں، برائی کو چھوڑنے والے ہوں۔ متقی وہ ہے جو ایمان لا کر شرک سے دور رہ کر، یعنی ایمان لائے اور شرک سے دور ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے احکام کو بجا لایا، اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈر کر ہدایت کو نہیں چھوڑتے، اور اس کی جو وعدانیت ہے اور اس کی جو رحمت ہے اس کی امید سے وہ نیک کام کرتے چلے جاتے ہیں، اور اسی امید پہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے گا اور ان کو منزل مقصود تک پہنچائے گا، اس کے لیے وہ اس رحمت کے امیدوار بھی ہوتے ہیں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ متقی وہ ہے جو حرام سے بچ جائے اور اپنے جو فرائض ہیں ان کو بجا لائے۔ حضرت ابی بن کعب سے حضرت عمر بن خطاب نے پوچھا کہ تقویٰ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کبھی کانٹے دار جو رستہ ہے اس کو دیکھا ہے تو جس طرح تم اس پہ چلتے ہو کہ کپڑے بھی ان کو نقصان نہ پہنچے، اپنے جسم کو بچاتے ہو، اس طرح سے برائیوں سے، برے کاموں سے بچ کے چلنا یہ تقویٰ ہے اور یہ متقی لوگوں کی نشانی ہے۔ ہدایت کے معنی دل میں ایمان پہ وسط ہو جانے کے ہیں، ہدایت کے معنی سیدھا رستہ اور سیدھی منزل کے بھی ہیں۔ اس لحاظ سے جو قرآن کریم ہے وہ تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے، کیونکہ اس میں کہا گیا کہ وہ سیدھا رستہ تو سب لوگوں کو بتایا گیا۔ ہدایت کا ایک معنی منزل تک پہنچا دینے کے بھی ہیں، اس لحاظ سے یہ جو رستہ ہے صرف متقین کے لیے خاص کر دیا گیا۔ جب یہ اس کا معنی جب ہم کریں گے کہ منزل تک پہنچنا، کیونکہ جو شفا اسی مریض کو ملتی ہے جو شفا کا طالب ہوتا ہے اور جو نقصان دہ چیزوں سے پرہیز کرتا ہے۔ جب وہ پرہیز نہیں کرے گا تو اس کو شفا کیسے ملے گی؟ اسی طرح اگر منزل مقصود تک پہنچنا ہے تو جو رابر ہے، جو اس نے رستہ بتایا ہے، اس پہ چلنا ہے، برائیوں سے بچنا ہے اور نیک اعمال پہ کو عمل کرنا ہے۔ اللہ سے ڈر کا تقاضا صرف اور صرف یہ ہے کہ جو کچھ کرنے کا اس نے کہا اس پر عمل کیا جائے، اور جس سے اس نے منع کیا اس سے رک جایا جائے۔ اب جو اس سورہ میں بیان کیا گیا ہے اور آگے چل کے کہ عبادات اور جو معاملات کا معاملہ ہے، تو جو متقی لوگ ہیں وہ عبادات کا خیال بھی رکھتے ہیں، معاملات کا خیال بھی رکھتے ہیں۔ عبادات کا اپنا جگہ ہے، یعنی نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، ان کی اپنا ہی جگہ ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ ہے، حقوق اللہ ہے عبادات۔ حقوق العباد جن میں معاملات ہیں ان میں بالکل صحیح راستے پہ چلنا یہ بھی متقی لوگوں کی نشانی ہے۔ اللہ کے ڈر سے وہ اپنے رشتہ داروں سے، والدین سے،
بچوں سے، بیوی سے، پڑوسیوں سے، اس طرح ہر جو انسان ہے اس سے اپنے تعلقات ٹھیک رکھتے ہیں، صلہ رحمی کرتے ہیں، یتیموں کا مال حق نہیں کھاتے، اور کسی کو بھی گزند اور تکلیف پہنچانے سے ڈرتے ہیں، اور اپنے معاملات کو صحیح رکھتے ہیں۔ تو اب ان 2 آیت کی میں نے تفسیر کی ہے، یہی تھی کہ یہ جو کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور آگے جو متقی لوگوں کی نشانیاں بیان کی گئی ہیں، اور ان کا یہ کہا گیا کہ ہدایت کیا ہے، بیسیکلی حقیقی اور اصلی ہدایت کیا ہے۔ تو میری دعا ہے کہ جو کچھ میں نے پڑھا اللہ تعالیٰ اسے مجھے اس پہ عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کو بھی اس سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کا اجر دے۔ آمین اور شکریہ۔ اللہ حافظ۔